पे पेश करने आया, कुछ फैसले हुए हैं उनकी खिदमत पे पेश करने आया। मदारी इमरान खान साहब ने सौंपी कि मैं मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन से रब्ता करूँ और जो इस वक्त सूरत हाल जन्म ले रही है और जो एक हुकूमत की हठ धर्मी की वजह से हम एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस का शिकार खुदा न खास्ता हो सकते हैं, उसके लिए हम एक मुत्तफ़िका लाएमल पर गौर व खौस करें। आपके इल्म में है कि इस वक्त पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट एक अहम नुक्ते पर, एक अहम हमारी पटिशन पर वो अपना फैसला करने चली है। उन्होंने हमारा नुक्ता नज़र सुन लिया। उन्होंने अटॉर्नी जनरल साहब को मौका दिया कि वो अपना नुक्ता नज़र पेश करें और बरोज़ पीर उन्होंने तलब किया है सेक्रेटरी दिफा को और सेक्रेटरी ख़जाना को, इलेक्शन कमीशन के वकील को उन्होंने पूरा मौका दिया कि वो अपना मौक़िफ़ पेश करें और फिर वो अपना फ़ैसला करना चाहते हैं। आइन हमारी नज़र में बड़ा वाज़ेह है, उसमें कोई अभाम नहीं है कि जब असेंबलियाँ तहलील हो जाती हैं तो फिर आगे क्या करना है और 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने हैं तो कैसे करवाने हैं और किसने करवाने हैं। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का एक फ़ैसला भी आ चुका और अब ले तो लाल से काम लिया जा रहा है और डर ये है कि जो इलेक्शन कमीशन ने किया है वो तो बिल्कुल उन्होंने आइन से मावरा किया है। 8 अक्टूबर की तारीख उनने दे दी, किस बुनियाद पर दे दी? 8 अक्टूबर को मुल्क की ख़जाना जो है वो बिल्कुल दुरुस्त हो जाएगा। और जैसे चीज़ आपने पूछा और एक और जज साहब ने पूछा अटॉर्नी जनरल साहब से कि बताइए आपका कुल डेफिसिट कितना है, तो उन्होंने एक फिगर दिया और अपना बजट जो दरकार है इलेक्शन के लिए वो कितना है, वो 20-21 अरब है। तो कैलकुलेट कीजिए तो 0.02% बनता था। तो ये मसाइल हमारे पास नहीं है। लैपटॉप के लिए पैसे हैं, दीगर अखराजात के लिए पैसे हैं, अपने MNAs के लिए 22 करोड़ रुपया की रकम मुख्तस आप कर सकते हैं और इलेक्शंस के लिए 82 अरब रुपया मुख्तस कर सकते हैं और इलेक्शन के लिए आपके पास 20-21 अरब जो है वो मुयस्सर नहीं है। इसी तरह सिक्योरिटी के मसाइल आए, वो तो खैर वो बात होगी। सवाल ये है कि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में नवाज शरीफ साहब ने धमकी दी है कि हो सकता है कि वो अदालत उज़्मा के फैसले को कबूल न करे। ये बड़ी खतरनाक बात कर दी है। उन्होंने आइन शिकनी की है और आइन से मावरा कौम को और आइन पे वार किया है मेरी नज़र में, और ये बड़ी फिक्र तलब बात है। इस चीज़ को सामने रखते हुए तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि हम दीगर जमातों को एतमाद में लें और आइन की दिफा के लिए सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ और मेंबरान के साथ इज़हार यकजहती के लिए से पर हों। हम उन्हें ये बताएं कि कौम उनके साथ है। और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे ट्रेंड आपके सामने है, इस वक्त स्टैंडिंग विद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नंबर 1 पे ट्रेंड कर रहा है। उनकी कोई सियासी जमात नहीं है, उनकी कोई लॉबी नहीं है, उनके कोई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नहीं है। ये लोगों की दिल की आवाज है, ये लोगों की दिल की आवाज है जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ यकजहती का मुजाहरा और उसका इजहार कर रहे हैं। चुनाचे तहरीक इंसाफ और दीगर जमातें भी एक मुत्तहिदा सोच को लेकर आगे चलना चाहती हैं। इस सिलसिले में मैं चेयरमैन साहब के पास हाजिर हुआ, इन्हें एतमाद में लिया। इनकी और हमारी हम आहंगी, हमारा एक अंडरस्टैंडिंग, हमारा एक MOU भी मौजूद है, उसको भी सामने रखते हुए हम एक दूसरे को जो सियासी डेवलपमेंट्स हैं एक दूसरे को एतमाद में लेते रहते हैं, एक दूसरे को आगाह करते रहते हैं। तो मैंने इनकी खिदमत में ये गुजारिशात पेश की और इनसे दरख्वास्त की कि सुप्रीम कोर्ट के साथ और आइन के साथ यकजहती के लिए हमें मिलके चलना होगा। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जनाब
شاہ محمود قریشی صاحب کا جو پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین ہیں، شکریہ ادا کرتا ہوں کہ روزے میں یہاں تشریف لائے ہیں، انہوں نے زحمت کی ہے، خوش آمدید کہتا ہوں۔ آئین کی بالادستی یہ کسی خاص پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے، کسی خاص گروہ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کے عوام کا مسئلہ ہے۔ جس ملک کے اندر آئین کی بالادستی ختم ہو جائے، اس کی سالمیت انڈر تھریٹ ہو جاتی ہے، اس پر حملہ ہوتا ہے۔ یہ جو لوگ آئین کی بالادستی کو قبول نہیں کرتے اور آئین کے خلاف کام کرتے ہیں، آئین کو بلڈوز کرتے ہیں، حقیقت میں وہ اس ملک کو ایک جنگل بنانا چاہتے ہیں، عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں، اس ملک کو تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں۔ لہذا پاکستان کے تمام عوام کی ذمہ داری ہے، تمام طبقات کی ذمہ داری ہے، بالخصوص جو مؤثر ہیں، جن کی لوگ بات سنتے ہیں، ان سب کی ذمہ داری ہے کہ یہ وقت پاکستان بچانے کا وقت ہے، سیاست کرنے کا وقت نہیں ہے۔ آئیں اس مادر وطن کو بچائیں، آئین شکنوں سے بچائیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ نان ایشوز بنائے جا رہے ہیں، اصل مسئلہ کیا تھا؟ 2 صوبوں کی اسمبلی تحلیل ہوئی، لیگلی تحلیل ہوئی، اور آئین کے مطابق 90 ہونے چاہیے، ناٹ بیہائنڈ 90 days۔ آپ دیکھ لیں کہ کیا ہیلے بہانے عذر تراشے جا رہے ہیں کہ آئین پر عمل نہیں کرنا ہے، آئین کی دی ہوئی جو ہدایت ہے اس پر عمل نہیں کرنا ہے، یعنی ملک کو بحران کا شکار کرنا ہے۔ سیاسی بحران انہوں نے پہلے پیدا کیا، معاشی بحران پیدا کیا، سیکیورٹی کا بحران پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان کے عوام اویئر ہیں، نہیں ہونے دیں گے، اور اسی طرح سے آئینی بحران بھی لا رہے ہیں۔ پاکستان کے ایشو یہ ہے اس وقت کہ کاش ایشو اس پر عمل ہوتا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں جی کہ ہم اس ملک کو حکومت، جو واقعاً عوام نے صحیح نام رکھا ہے، امپورٹڈ حکومت، یہ پاکستان کے عوام کی آرزوؤں کی ترجمان نہیں ہے، یہ پاکستان کے انٹرسٹ کے لک آفٹر کرنے والی نہیں ہے، یہ اپنے فائدے اٹھا رہی ہے، اپنے کیسز ختم کر رہی ہے، اپنے آپ کو NRO دے رہی ہے، اپنے لیے جو قانونی طور پر ان کے اوپر قدغنے ہیں، آئینی طور پر انہیں ہٹا رہی ہے۔ پاکستان کے عوام سب یہ کھیل تماشا دیکھ رہے ہیں، لہذا پاکستان کے عوام برداشت نہیں کریں گے، ہم برداشت نہیں کریں گے۔ آئین اگر پاکستان میں بے اہمیت ہو جاتا ہے تو پھر ہر چیز بے اہمیت ہو جائے گی، کسی شے کی اہمیت باقی نہیں رہے گی۔ تمام کے تمام اداروں کو کون پاورفل کرتا ہے، امپاور کرتا ہے؟ آئین۔ ہر ادارے کی جگہ کون معین کرتا ہے؟ آئین۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو لوگ ایک زمانے میں نعرہ لگاتے تھے کہ ووٹ کو عزت دو، آج وہ ووٹ سے کیوں فرار کر رہے ہیں، الیکشن سے کیوں فرار کر رہے ہیں؟ یوں لگتا ہے کہ جب آپ کہیں کہ ان کی الیکشن کی بات کرو کہ ان ٹائم ہونے چاہیے، ایسے لگتا ہے جیسے حضرت اسرائیل علیہ السلام آ گئے ہیں، موت کا پروانہ آ گیا۔ کیوں فرار کرتے ہو موت الیکشن سے؟ اگر آپ جمہوری ہیں، ڈیموکریٹ ہیں، پاکستان ایک اسلامی جمہوریہ ہے، اسلامی بھی اور جمہوریہ بھی ہے، تو اگر آپ جمہوریت پر ایمان اور یقین رکھتے ہیں تو آپ سے فرار کیوں کرتے ہیں؟ عوام سے کیوں بھاگتے ہیں؟ عوام سے کیوں ڈرے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ عوام آپ کو قبول نہیں کرتے۔ اگر آپ کو نہ لایا جاتا آپ نہیں آ سکتے، آپ کو مسلط کیا گیا ہے، اور اب آپ نے عوام کا کیا حال کر دیا ہے؟ لوگ آٹے کی لائنوں میں مر رہے ہیں۔ کاش یہ جو قومی اسمبلی کا مشترکہ اجلاس ہوا اور سینٹ کا، یہ عوام کی غربت مٹانے کے لیے ہوتا، عوام کے معاشی مسائل حل کرنے کے لیے ہوتا، عوام کے دکھ درد بانٹنے کے لیے ہوتا۔ یہ کہتے ہیں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ کے پاس تو ایک لشکر ہے وزیروں کا، کہاں سے آپ اس کا وہ کر رہے؟ پیسے بچائے جا سکتے تھے، پیسے لائے جا سکتے تھے، پیسے لوگ بھی دے دیں گے، لیکن کہتے ہیں نا کہ اگر انسان کا من ٹھیک نہ ہونا تو بہانے ہزار ہوتے ہیں پھر۔ لہذا ہم اس مرحلے میں، یہ مرحلہ آئین کی بالادستی کا مرحلہ ہے، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مرضی کا بینچ ملے۔ خان صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، میرے لیے فرق نہیں ہے، فل بینچ بنے اور کیا اسے کہتے ہیں لارجر بینچ بنے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم جو فیصلہ ہوگا اس کو قبول کریں گے۔ پہلے بھی قبول کیا ہے، آپ نے 9 اکتوبر کی رات کو اسی بینچ کے، اسی چیف جسٹس صاحب کے سو موٹو ایکشن کہہ لیں جو بھی، اس کو 9 اپریل کو ساری آپ نے تو اس کو بڑا جشن منایا تھا، مٹھائیاں تقسیم کی تھی۔ آج وہی آپ کو ناپسند ہے، کیوں؟ آپ کو عادت پڑی ہوئی ہے، آپ لاڈلے رہے ہیں نا کہ آپ کو مرضی کے فیصلے چاہیے۔
جو مرضی کے فیصلے چیف جسٹس نے دے اس پر آپ حملہ کرتے ہیں اور آپ سمجھ جائیں کہ پریشرائز کر کے جھوٹ بول کے پیسہ لگا کے ڈیوائیڈ کر دیں گے, تقسیم کر دیں گے اور اپنی مرضی کا چیف جسٹس لے آئیں گے, اپنی مرضی کے فیصلے کروائیں گے. پاکستان کے عوام آپ کو قبول نہیں کرتے. جب بھی الیکشن کے لیے جائیں گے آپ شکست کھائیں گے. ایک آخری بات, لہٰذا اس وقت ان کی بالادستی کے لیے پورے پاکستان کے عوام کو دعوت دیتے ہیں کہ ہم اکٹھے ہو کرنے کے لیے انشاءاللہ جتنے بھی طبقات ہیں, چاہے وہ میڈیا کے دوست ہیں, وکلاء ہیں, ٹیچرز ہیں, ادباء ہیں, شاعر ہیں, انٹلیکچوئل ہیں, علماء ہیں, غیر علماء ہیں, عام آدمی ہیں, ہر کوئی اٹھے. اگر نہیں اٹھیں گے تو ہمارا ملک مزید بربادی کا شکار ہوگا. ایک بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر فل بینچ نہ بنایا اور ایسا فیصلہ آیا جو ان کے خلاف ہے تو پاکستان میں $500 کا ہو جائے گا. یہ خبریں دے رہے ہیں, ان کا پلان ہے $500 کا کرنے کا. ہر چیز جو ہو رہی ہے پہلے یہ خبریں دیتے ہیں, ایسے ہو جائے گا, ایسے ہو جاتا ہے. لہٰذا پاکستان کے عوام باشعور ہیں, آگاہ ہیں, انشاءاللہ کبھی بھی ان کو آئین کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا موقع نہیں دیں گے. قریشی صاحب, آئین کی خالق جماعت ہے پاکستان پیپلز پارٹی, تو دعویٰ بھی کرتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کا رویہ آئین کو بچانے کے لیے کیسا ہے, اور کیا آپ پیپلز پارٹی سے بھی رابطہ کریں گے؟ اور دوسرا سوال, آسٹریلین ہائی کمشنر اور مختلف امبیسڈر سے آپ کی ملاقات ہوئی تھی, وہ کیا سوچ رہے ہیں پاکستان کے بارے میں؟ جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, کوئی شک نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے, ان کی قیادت نے, ان کے بانی نے, ذوالفقار علی بھٹو نے 73 کے آئین کی بنیاد رکھی, اتفاق رائے پیدا کیا اور ایک بہت بڑی یہ پیش رفت ہوئی جو ہمیں ایک متفق کا آئین ملا. اب توقع تو یہ کی جاتی تھی اور کی جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی آئین کا ساتھ دے گی, لیکن پیپلز پارٹی خاموش ہے, مسلطاً خاموش ہے. آصف علی زرداری ملک سے باہر ہیں, کہتے ہیں بیمار ہیں, اور بلاول خاموش ہیں, مسلطاً خاموش ہیں. لیکن پیپلز پارٹی میں آوازیں اٹھی ہیں, پیپلز پارٹی میں جن کا ضمیر جاگ رہا ہے ان کی آوازیں اٹھی ہیں. اعتزاز احسن صاحب جو کہ ایک سیاسی طور پر قداور شخصیت ہے اور قانون دان بھی ہیں. لطیف کھوسا صاحب جو کہ ایک قانون دان بھی ہیں اور سینٹ میں بھی رہے ہیں. یہ وہ حضرات ہیں جو کہ آج آئین کے دفاع کے لیے سامنے آ گئے ہیں, اور ان کے بیانات آپ نے سنے ہیں, پڑھے ہیں. نہ جانے باقی لوگ کیوں خاموش ہیں. میں تو توقع کر رہا تھا رضا ربانی صاحب سے, بہت ہی باوقار شخصیت ہے, بہت وسیع تجربہ ہے, اور اگین قانون کو سمجھتے ہیں, 18ویں ترمیم میں ان کا بڑا ہاتھ ہے. تو آج وہ خاموش ہیں کیوں, یہ سوال اٹھ رہا ہے. اور بہت اچھے لوگ ہیں پیپلز پارٹی میں. کچھ تو ہے نا جو کہ نیب زدہ ہے, وہ تو اپنے کیسز میں مبتلا ہیں اور ان کا ٹارگٹ تو ہے نیب سے چھٹکارا حاصل کرنا. میری ان سے توقع نہ تھی, نہ ہے, نہ ہوگی. لیکن میری توقع ان سے ہے, پیپلز پارٹی کے ان لوگوں سے جو پیپلز پارٹی کے ساتھ نظریاتی وابستگی رکھتے ہیں اور آئین کے بارے میں آواز اٹھاتے رہے ہیں. وہ خاموش اگر ہوں گے تو پھر لوگ ان کے کریڈینشلز پر سوال اٹھائیں گے. کب واپس آئیں گے؟ پیر کی صبح یعنی پرسوں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آصف زرداری ان کو کیا گائیڈ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے, فاروق نائک جو ہے اگین سینٹ کے چیئرمین بھی رہے ہیں, ایک پائے کے وکیل بھی ہیں, اور آصف زرداری صاحب کا اعتماد بھی انہیں حاصل ہے, اور یقیناً ان سے وہ مشاورت کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ توقع کی جا سکتی ہے کہ فاروق نائک صاحب جو اس دن کل عدالت میں موجود تھے, ہم کٹھے, میری ملاقات بھی ہوئی ان سے, تبادلہ خیال بھی ہوا, وہ انہیں آئین کے جو نقطے ہیں ان پہ وضاحت سے بیان کر دیں گے کہ آئین کیا کہتا ہے. اور اگر جج صاحبان یہ کہہ رہے ہیں اور یہ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آئین کے اندر رہتے ہوئے کر رہے ہیں. آئین سے ماورا وہ کچھ نہیں کر سکتے, کرنا چاہیے نہیں ہے. سوال یہ ہے, جیسے بہت خوبصورت کہا اور میں بارہا اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں, سوال میں نے کیا کہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے
और कौम और वकला बिलखसूस ने एक रास्ता अख्तियार करना है। एक रास्ता है जो जस्टिस कॉर्नेलियस का रास्ता है, और एक रास्ता है जो जस्टिस मुनीर का रास्ता है। देखना यह है कि आज कौन किस सफ में खड़ा होता है, कॉर्नेलियस खड़ा होता है या जस्टिस मुनीर के रास्ते पे खड़ा होता है, और यही दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। सवाल ये है कि हम देखते हैं कि कोई भी पार्टी हो, जब वो हुकूमत में होती है, जब वो इक़्तिदार में होती है, उसका रवैया कुछ होता है, अपोजिशन में कुछ होता है। आइन को तो हमने जो देखा है कि आइन को तो किताब की हैसियत से देखती है हर जमात, बातें तो होती है लेकिन अमल दरामद नहीं होता। आपका अगर इक़्तिदार देखा जाए तो उसमें भी आइन की बहुत सारी ऐसी पामालियां। एक बताएं मतलब नैब को जैसे ना गलत बात कर रहे हैं ना फिर जवाब दीजिएगा। देखिए आप देखिए, या सवाल करें या कमेंट्री करें। अगर कमेंट्री करेंगे तो मैं जवाब दूंगा। सवाल ले, पूरा सवाल है, फिर आप जो कमेंट करेंगे हमें, आप नो कमेंट करेंगे कोई बात नहीं। सवाल ये है कि हम ये देखते हैं कि अब अगर जो आप आइन की बात कर रहे हैं, अदलिया के एहतराम की बात कर रहे हैं, तो खान साहब के इस वक्त कितने केसेस हैं जो हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट में उनको बुलाया जाता है लेकिन आप पेश नहीं हो रहे, आप जमान पार बैठे हैं, तो क्या कहेंगे खान साहब? इसका मतलब है कि आप बिल्कुल मेरे भाई बेखबर हैं और लगता है कि हालात हाजरा से लाताल्लुक हैं। खान साहब हर अदालत में पेश हुए हैं और होंगे। हम अदालतों का एहतराम करते हैं। हमारी जदोजहद के अंदर रूल ऑफ लॉ एक बुनियादी उसका नुक्ता है। अदालत में जाने से कभी इनकार नहीं किया। सिक्योरिटी कंसर्न्स थी, उनका जिक्र किया और कहा कि सिक्योरिटी कंसर्न्स आप हमारी एड्रेस कर दें, हम हाजिर हैं। ये भी कहा कि नई टेक्नोलॉजी आपके पास दस्तयाब है, वीडियो लिंक के जरिए आप हाजिरी लगवा सकते हैं, बयान कलम बंद कर सकते हैं। अदालत का एहतराम कल भी किया, आज भी करेंगे इंशाअल्लाह। तो अगर आपका ये तासुर है तो मैं सब एहतराम कहता हूं, ये तासुर हकायक पर मबनी नहीं है। हुकूमत का प्रोपेगेंडा जरूर है, आप जैसे दानिश्वर हुकूमत के जाल में नहीं आएंगे। सवाल ये है कि इस वक्त लग रहा है कि मुल्क जो है बंद देरी में दाखिल हो चुका है और तमाम हम जितने भी मीडिया टॉक्स देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के बाहर वो ये धमकी दे रहे हैं कि अगर ये फैसला हुआ तो उस पर अमल दरामद नहीं होगा। नवाज शरीफ की रात ये होते कौन है ये धमकी देने वाले? ऐसी सूरत हाल में जब आप रब्ता कर रहे हैं तो इकदाम क्या है? अगर ये इकदाम, क्योंकि उनके पास पावर भी है, हुकूमत भी है और वो न्यूट्रल वाले कह रहे हैं हम न्यूट्रल है, तो आइन पे तो सारे खामोश है। बात ये है कि आइन के सब ताबे हैं, जितने इदारे हैं आइन के ताबे हैं। उन्हें रहनुमाई किससे लेनी है? इलेक्शन कमीशन ने रहनुमाई किससे लेनी है? आइन। हमारी अफवाज ने क्या करना है? आइन। मुकन्ना ने अपना काम कैसे रेगुलेट करना है? आइन। बुनियादी चीज आइन है, ठीक। आइन ने रास्ता बताया है और उसमें कोई अभाम नहीं है। उससे कोई हटेगा तो वो आइन शिकनी करेगा। जो आइन शिकनी करेगा वो आर्टिकल 6 के जिम्मे में आएगा। ये हकायक हैं। बंद गली में जाने की जरूरत ही नहीं है। आइन ने तो बंद गली नहीं, आइन ने तो वाज़ेह रास्ता दिया है। ये तो खुद अपने लिए दरवाजे बंद कर रहे हैं। आइन ने कोई बंद गली नहीं है, आइन में वाज़ेह रास्ता मौजूद है, काश उस पर चले। एक और बात, पाकिस्तान से भी गए और इस हुकूमत ने ये भी देखा कि हमारे यहाँ से एक सहाफ़ी कुछ लोग जो पीटीवी में थे वो भी वहाँ पे पहुंचे। सारी डेवलपमेंट्स कैसे देख रहे हैं और इस पे मौलाना फजल रहमान जो बहुत रिएक्ट कर रहे हैं? मैं चाहूंगा कि इस पे बिलावल कौम को एतमाद मिले। इन्होंने एतमाद में नहीं लिया। अगर ये है मेरे में नहीं है, ये बकायदा रिपोर्ट नहीं, मैं कह रहा हूं ना, आप सही फरमा रहे हैं, आप कह रहे हैं तो हुआ होगा। अगर ये प्रोडक्ट्स गए हैं और अगर कोई वफद गया है तो एज फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी जवाबदेह हैं, उन्हें कौम को एतमाद में लेना चाहिए। जिस तरह इसाक डार साहब ने हमारे असासों पर जब सेनेट पे खड़े होकर बात की तो मैंने तकाजा किया कि वजीर आजम उस पर बयान दे, उन्हें नहीं दिया। उनको एक पॉलिसी स्टेटमेंट देना चाहिए था। मैं तवक्को कर रहा था कि बिलावल भुट्टो जरदारी इस पर एक मौकिफ लेंगे, उन्हें नहीं लिया। देखिए, दो ही तो उनके कारनामे हैं। एक कारनामा कहते हैं कि एटमी कुव्वत की बुनियाद जुल्फिकार अली भुट्टो ने रखी। दूसरा कारनामा है कि 73 का आइन हमने दिया। ठीक, पीपल्स पार्टी के ये दो कारनामे अपने गिनवाते हैं ना। आज दोनों पर जर्ब लग रही है और पीपल्स पार्टी वाले खामोश हैं। क्यों?
ایک بات جو ہے نا ایک بات سن لیں. دیکھیں آپ نے جو سوال کیا تھا, جب عوام کے سامنے تمام قانونی اور آئینی راستے بند کر دیے جائیں گے اپنے حقوق کے حصول کے, تو پھر عوام جو راستہ انتخاب کریں گے نا, عوام پیچھے نہیں ہٹیں گے. وہ کہیں گے ہم نے اپنا حق حاصل کر کے چھوڑنا ہے. آپ آئینی راستہ نہیں دے رہے, قانونی راستہ نہیں دے رہے. پھر تیسرا مرحلہ ہوتا ہے کہ عوام پھر اٹھتے ہیں, گھیراؤ کرتے ہیں. پھر اور ایک اور چیز چلتی ہے جو پھر خدا نہ کرے وہ آئے, جس کو ہم خونی لوگ کہتے ہیں, خونی انقلاب, اللہ نہ کرے خونی ہو. لیکن یہ کہ عوام اپنے حقوق کے حصول کے لیے پیچھے نہیں ہٹیں گے. آپ آئینی راستہ بند کرو گے, قانونی راستہ بند کرو گے, پھر وہ نکلیں گے. ممکن ہے پھر وہ لیڈرشپ جو ان کو کہتی ہے 25 مئی کو واپس چلتے ہیں, نومبر میں کہتے ہیں پنڈی سے پیچھے چلتے ہیں, پھر لوگ جو ہے نا اس سے بھی کہیں آگے نکل جائیں. تو ان چیزوں کو سوچنا چاہیے سب کو. تھینک یو جی, بہت بہت